احتجاج قبول رکھتے ہیں، لہذا آپ سے التماس ہے کہ اپنے احتجاج پر عمل رکھے۔ ایک جعلی حکومت مسلسل حکومت کرتا رہے اور بلوچستان کے لوگ پسماندگی کے جو ہے چکی میں پستے رہے، تو صوبائی حکومت کو آپ کے حقیقی پولیٹیکل پارٹیز جو اس وقت اپوزیشن میں بیٹھے ہیں، جن کے پاس عوام کا طاقت ہے، جن کے پاس سٹریٹ پاور ہے، جن کے پاس تنظیمیں، انہوں نے آفر دی کہ آپ کو ہم اسٹیبلشمنٹ کے دباؤ سے نکالنے کے لیے آپ کے ساتھ پی ایس ڈی پی اور بجٹ سازی میں تعاون کریں گے تاکہ آپ دباؤ سے باہر ہو کے بلوچستان کی ترقی کے لیے کام کریں، مگر کیونکہ جام حکومت اور اس کے ساتھ آئے ہوئے لوگ اس لیے ہیں کہ بلوچستان کو پسماندہ رکھے۔ نعرہ تکبیر، تمہاری درخواست ہے کہ اپنا اتحاد برقرار، نعرہ ہو رہی ہے۔ یہ دو چھتے جتنی معلوم ہے، یہ جیسے انہوں نے فرمایا تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ سب جگہوں میں یہ حکومت نہیں، سب میں اکٹھی ہے انشاءاللہ تم انشاءاللہ متحدہ اپوزیشن کے قائدین کا، ہمارے محترم نواب اسلم ثانی کا اور اس پنڈال میں موجود تمام ساتھیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ آج کا یہ احتجاجی مظاہرہ اور آج کا یہ شٹرگون ہڑتال، آپ کو معلوم ہے، ساتھیوں نے آپ کو بتایا ہے کہ 80% 80 ارب روپے لپس ہوئے ہیں، تو یہی پیسے ہمارے صوبے میں، ہمارے شہر میں گردش کرتے ہیں، تو یہی پیسے سے دریا کی کام ہو رہا ہے، ٹھیکے دار آتا ہے دکاندار سے خریداری کرتا ہے، تو اسی پیسوں سے ہمارے دکاندار حضرات وہ اپنے پاؤں پر کھڑے ہوتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ مہنگائی کا طوفان آیا ہوا ہے، آج کا شٹرگون یہ ثابت کر دیا، سارا دکانداروں نے رضاکارانہ طور پر اپنا دکانیں بند کیا ہوا ہے، کیونکہ ہر دکاندار اور ہر عوامی نمائندہ جو ہے وہ مہنگائی سے بیزار ہو چکے ہیں۔ ہر تیسرے دن پر ڈالر اوپر ہو رہا ہے، ہر تیسرے ہفتے کے بعد جب ہم لاہور اور کراچی سے سامان لاتے ہیں، جب ہم وہاں جاتے ہیں تو وہ کہہ رہا ہے کہ سامان اتنا اوپر ہوتا ہے۔ ایک تو یہ ہے، پٹرول مہنگا، ڈیزل مہنگا، تو ڈیزل اور پٹرول سے ہمارے گاڑیوں کا کرایہ بڑھتی ہے، ہماری جتنی بھی خوردنوش کی سامان اور جتنی بھی صوبے میں سامان لاتے ہیں تو سارا تمام دوستوں سے ہم پشو پال میں آپ کے دوستوں کا بسم اللہ احد، تمام ساتھی تشریف رکھے جلسہ کہ غریب کی چولہا بج چکا ہے، غریب اغیار کی شال ہوتا تو یار خودکشی کی باتیں ہیں۔ اپنی تمام ساتھیوں سے کہ اپنی حکومت ختم ہوگا، حکومت کے دن بہت کم ہے۔